अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड जीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफ ज़ई। भारतीय जारहियत और मौजूदा कशीदा सूरत हाल में एक तरफ जंगी महाज मुसलसल गर्म होता दिखाई दे रहा है, तो दूसरी जानब सफारती महाज पर भी पाक भारत तनाव को कम करने की कोशिशें जारी हैं और अब अक़वाम मुत्तहिदा समेत आलमी बिरादरी अपनी तशवीश का बाकायदा तौर पर इजहार कर रही है। गुज़िश्ता 24 घंटे के इस तनाजुर में खासे अहम साबित हुए हैं और दाखिली सूरत हाल की अगर बात की जाए तो आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ISI हेडक्वार्टर का दौरा किया, जहां उनको अस्करी क़यादत ने सिक्योरिटी सूरत हाल से आगाह किया, ब्रीफ किया और बॉर्डर्स पर ऑपरेशनल तैयारियों के हवाले से तफसीली ब्रीफिंग दी गई है। जबकि पाक भारत कशीदगी के बाज़गश्त अब अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल तक भी जा पहुंची है, जहां पर इस सारी सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया गया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान की दरख्वास्त पर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का खुसूसी इन कैमरा इजलास मुनक़िद किया गया है, जिसमें खित्ते की बिगड़ती हुई सूरत हाल और भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी पर गौर किया गया है। तर्जुमान का कहना है कि सलामती कौंसिल ने भारत की जानिब से सिंध तास मुआहिदे की मुअत्तली पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए पाकिस्तान और भारत पर फ़ौजी तसादुम से बचाव और उसके लिए सफारती रास्ते अपनाने पर जोर दिया है। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने यह भी बताया है कि इजलास में पाकिस्तानी मंदूब ने अरकान को भारत के इश्तियाल अंगेज़ इक़दामात के मुमकिन संगीन नताइज से आगाह किया है और साथ ही इस खदशे का इजहार भी किया है कि भारत कोई अस्करी कार्रवाई कर सकता है। सूरत हाल की संगीनी को भांपते हुए सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतरेस ने पाकिस्तान और भारत के दरमियान सालसी की ऑफ़र भी कर दी है और साथ ही भारत को पाकिस्तान के खिलाफ जंग शुरू करने से खबरदार करते हुए वाजे कर दिया है कि वो किसी भी फौजी तसादुम से गुरेज करे। पाकिस्तान को सलामती कौंसिल से क्या अहम और मुस्बत सिग्नल्स मिल रहे हैं और इस हवाले से पाकिस्तान अब मजीद क्या सिफारती इंगेजमेंट करने जा रहा है, इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार साहब, जो कि हमें न्यूयॉर्क से ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिम साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। सबसे पहले तो सर ये बताइए कि सलामती कौंसिल के ताज़ा तरीन इजलास में पाक भारत कशीदगी के हवाले से जो रद्द-ए-अमल सामने आया है, इससे पाकिस्तान के मौक़िफ़ को कितनी कबूलियत मिली है, कितनी तक़वियत मिली है? ये बहुत अहम इजलास था और जो पाकिस्तान ने पहले दिन से जो मौक़िफ़ अपनाया हुआ है इस पे कि ये जो टेररिज्म का इंसिडेंट हुआ था मकबूजा कश्मीर में, इसका पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं, कोई लेना देना नहीं। और जो भारत का जो बयानिया है, जो इल्ज़ामात हैं पाकिस्तान पे, वो बेबुनियाद हैं। पहली बात तो ये। और दूसरी बात ये कि जो उन्होंने एक अग्रेसिव पोस्चर अपनाया है, जो इश्तियाल अंगेज बयानात हैं भारतीय लीडरशिप की तरफ से, और फिर जो उसके ऊपर भारतीय मीडिया और जो फुल डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन है, उसको हमने जिस तरह काउंटर किया है, उसमें भी ये जो इजलास था सिक्योरिटी काउंसिल का, वो अहम था। क्योंकि आपको मालूम है कि सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस ने भी एफर्ट्स की हैं, ही हैज़ ऑफर्ड हिज गुड ऑफिसेस, और बहुत सारे हमारे जो कॉमन फ्रेंड्स हैं, उन्होंने दोनों साइड्स पे कॉन्टेक्ट्स किए हैं, एंड एवरीवन इज कॉलिंग फॉर डी एस्केलेशन एंड फॉर डायलॉग एंड डिप्लोमेसी। और तो जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है कि जी हम अपने दिफा के लिए पूरे तौर पर तैयार हैं, और अगर कोई एग्रेशन होती है तो उसका मुंह तोड़ जवाब भी देंगे, लेकिन इंटरेस्ट यही है सबका, बेटर इंटरेस्ट इज इन पीस एंड इन डायलॉग, सो फॉर डी एस्केलेशन। सो इस इजलास में जो सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान थे, तमाम ने विदाउट एनी एक्सेप्शन उन्होंने इस बात को सपोर्ट किया that there is a need to calm down tensions, there is a need to de-escalate, and both countries should engage in dialogue. और फिर साथ ही साथ जो ज़्यादा अहम एक चीज़ ये थी कि इसमें जो डिस्कशन हुई वो it was beyond this incident. So obviously there was discussion on the Jammu and Kashmir dispute, which is very important and which is very important to recall कि जो सब कुछ हो रहा है इसके तनाजुर में, इसके बैकग्राउंड में, ये जो अनरिजॉल्व डिस्प्यूट है जम्मू एंड कश्मीर का, ये है। और इसमें जो भारत की जो नाइंसाफियाँ हैं, जो सिक्योरिटी काउंसिल रेजोल्यूशंस की जो वायलेशंस हैं, जो इंसानी हकूक़ की पामालियाँ हैं भारतीय जम्मू कश्मीर में, उन सब के ऊपर भी हमने बात की और भारत का जो मौक़िफ़ है उसको काउंटर किया, नेगेट किया, और ये भी बताया कि जो इल्ज़ामात हम पे लगा रहे हैं, असल सिचुएशन क्या है और किस तरह भारत मुलव्वस है पाकिस्तान में दहशतगर्दी में, और दुनिया के दूसरे ममालिक में भी, जिस तरह उनकी जो एक्स्ट्रा टेरिटोरियल असैसिनेशंस
کا آپ کو معلوم ہے امریکہ میں بھی اور کینیڈا میں بھی، تو یہ تمام چیزیں سامنے آئیں اور ایک مفصل گفتگو سیکورٹی کاؤنسل کے اندر ہوئی جو کہ ہمارے جو موقف ہے اس کے ساتھ مطابقت رکھتی تھی۔ آصف صاحب، اچھا آپ نے انطونیو گوتریس کی ثالثی کی آفر کی بات کی ہے، تو اس کی ممکنہ شکل کیا ہو سکتی ہے اور بھارت کو اس حوالے سے راضی کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں؟ جی بالکل، یہ ایک اہم نقطہ ہے جس کو ہم نے باقی جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان کو بھی بتایا ہے کہ آپ ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو وہ یہ ہے کہ ایک طرف تو بھارت بائی لیٹرل طور پہ بات چیت کرنے کو تیار نہیں ہے، بائی لیٹرل ڈائلاگ سسپینڈ کیا ہوا ہے سالوں سے، اور دوسری طرف جب ایسی سچویشن میں پھر جو ہمارے جو کامن فرینڈز ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم کوئی کردار ادا کرنا چاہتے ہیں یا کر سکتے ہیں، تو وہ اس کو بھی ایکسیپٹ نہیں کرتا بھارت۔ اور پھر فائنلی جو یو این کے جو سیکریٹری جنرل ہیں جن کا ایک باقاعدہ رول بھی ہے اباؤٹ گڈ آفیسز، وہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے سالوں میں بھی جتنے بھی سیکریٹری جنرل رہے ہیں مختلف ادوار میں انہوں نے اپنے گڈ آفیسز آفر کیے ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے، اور خاص طور پہ کشمیر کے مسئلے پر انہوں نے اپنی سروسز آفر کی ہیں۔ پاکستان نے ان کو ہمیشہ ایکسیپٹ کیا ہے بلکہ ویلکم کیا ہے، لیکن بھارت نے ان کو ہمیشہ مسترد کیا ہے۔ تو یہ ایک اپروچ ہے ان کی جو ایک اررسپانسبل اور نیگیٹو اپروچ ہے کہ نہ صرف یہ کہ باہمی طور پر کوئی بات چیت نہیں کرنی، اور اگر کوئی دوسرے ممالک یا اقوام متحدہ بیچ میں کوئی مثالتی کردار ادا کرنا چاہتے ہیں تو اس کو بھی وہ ریفیوٹ اور ریجیکٹ کرتے ہیں۔ میرا خیال میں انٹرنیشنل کمیونٹی کو اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے کہ یہ جو اررسپانسبل بیہیویئر ہے اس کی کیا وجوہات۔ عاصم صاحب، پاکستان میں تو ایک رائے یہ بھی پائی جا رہی ہے کہ جب ہم پہلگام واقعے میں ملوث ہی نہیں ہیں اور یہ بھارت کا ایک فالس فلیگ آپریشن ہے تو پھر ہم کیوں بار بار تحقیقات میں شامل ہونے کی یک طرفہ پیشکشیں کر رہے ہیں بھارت کو؟ کیا آپ کو اس تجویز سے اتفاق ہے یا آپ کے نزدیک ہماری حکمت عملی درست نہیں ہے یہ والی؟ دیکھیں، میری انڈرسٹینڈنگ تو یہ ہے کہ کیونکہ بے بنیاد الزامات لگائے گئے ہیں اور کسی اور پر نہیں، ڈائریکٹلی پاکستان پر لگائے گئے ہیں، تو ہم نے اس کا جواب تو دینا ہے، اور کچھ چیزیں تو بالکل کلیئر ہیں، اور یہ ہم نے یہاں پہ سیکورٹی کاؤنسل میں بھی بتایا ہے، اقوام متحدہ میں سیکرٹری جنرل کے آفس میں بھی بتایا ہے کہ ایک طرف تو آپ 5-10 منٹ کے اندر اندر جیسے ہی واقعہ ہوتا ہے اور الزامات لگا دیتے ہیں، اور دوسری طرف یہ ہے کہ آج 14واں دن ہے، 2 ہفتے ہونے کو آئے ہیں اور کوئی تحقیقات کا نتیجہ سامنے نہیں آیا، کوئی کریڈیبل ایویڈنس، کوئی پروف، کوئی چیز نہ پبلکلی اویلیبل ہے نہ پاکستان کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔ سو وہ تو خود ہی ایک قسم کا ایکسپوز کر رہا ہے جو انہوں نے بیانیہ بنایا تھا شروع میں۔ تو اس سلسلے میں کیونکہ ظاہر ہے کہ ایک ایکسپیکٹیشن تو ہے کہ جی جو ہوا ہے انسیڈنٹ وہ کس نے کیا ہے اور اس کے اوپر اکاؤنٹیبلٹی اور جسٹس ہونا چاہیے، یہ تو ایک انٹرنیشنل جو نارمز ہیں اس کے مطابق بھی ہے۔ تو میرا خیال میں جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے ہم نے یہ کہا ہے کہ جو بھی انویسٹیگیشن ہو وہ کریڈیبل اور ٹرانسپیرنٹ اور نیوٹرل ہونی چاہیے، کیونکہ ہم یہ ایکسیپٹ نہیں کر سکتے کہ جی ایک ملک ہے جو چھوٹتے ہی آپ پر الزامات لگا رہا ہے اور ساتھ ہی کہہ رہا ہے کہ جی بس یہی ہے جو ہم کہہ رہے ہیں۔ سو اٹ ہیز ٹو بی سم تھنگ کریڈیبل، جو کہ بھارت کی انویسٹیگیشن ہمارے لیے کسی بھی صورت کریڈیبل نہیں ہو سکتی۔ اچھا، اب سندھ طاس معاہدے کی اگر ہم بات کریں تو سندھ طاس معاہدے کی معطلی کے بعد بننے والی صورتحال کے حوالے سے سلامتی کونسل یا اقوام متحدہ کوئی کردار ادا کر سکتا ہے؟ کیونکہ اس معاہدے کا اصل ضامن تو ورلڈ بینک ہے۔ کیا اقوام متحدہ بھارت کو اس یک طرفہ اقدام سے روک سکتا ہے؟ جی، جیسے آپ نے کہا کہ اس کا جو ورلڈ بینک کے آسپیسز میں یہ ٹریٹی نیگوشیٹ ہوئی تھی، ورلڈ بینک اس کا گارنٹر بھی ہے، سو مین ریکورس تو ورلڈ بینک کی طرف ہی ہوگا۔ لیکن کیونکہ اب یہ ایک بڑی اٹس این ایکسیپٹڈ کانسیپٹ that peace and security and development and other climate issues are interlinked. So ایک پورے ملک کا پانی
कि जो फराहमी है उसको खतरे में डाल देना, इट इज़ डायरेक्टली लिंक्ड टू पीस एंड सिक्योरिटी। सो उसी तनाजुर में हमने जो सिक्योरिटी काउंसिल को जो वज़ीर ख़ारजा ने भी जो ख़त लिखे हैं और जो हमारा नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो मीटिंग हुई जिसमें इसके बारे में जो डिसीजन लिए गए, वी हैव डिक्लेयर्ड इट एज एन एक्ट ऑफ वॉर। अगर इंडिया ये पानी बंद करता है या उसको रोकने की कोशिश करता है तो इट इज़ वेरी क्लियर। तो ये जो सिक्योरिटी काउंसिल की जो कल की जो मीटिंग थी उसके अंदर भी इसको हमने बड़े पुरजोर तरीके से उठाया। बल्कि जो यूएन के सेक्रेटेरिएट की तरफ से जो ब्रीफिंग थी इस मीटिंग में उसमें भी उन्होंने इसका जिक्र किया कि जी ये इस तरह इन्होंने इसको अबेयंस में डाला है और ये पाकिस्तान का रिस्पॉन्स है। और काफ़ी सारे सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान ने इसके ऊपर कमेंट किया और वो बड़े एनकरेजिंग कमेंट्स थे इन द सेंस कि उन्होंने इंटरनेशनल लॉ की बात की, ट्रीटी ऑब्लिगेशंस की, रिस्पेक्ट की बात की। तो मैं ये समझता हूँ कि इसके ऊपर काफ़ी ट्रैक्शन होगी बिकॉज़ इट इज़ एन इम्पोर्टेंट इश्यू कि आप एक तो इंटरनेशनल लॉ की और ट्रीटी की इस तरह वायलेशन नहीं कर सकते एंड सेकेंडली इट इज़ something which is related to peace and stability also. अच्छा, माजी में भी हमने आसिम साहब भारत की पाकिस्तान में सरहद पार दहशतगर्दी के हवाले से डोजियर्स जो हैं वो अक़वाम मुत्तहिदा और एंटोनियो गुतरेस को दिए हैं। क्या जाफ़र एक्सप्रेस वाक़े पर भी ऐसा कोई डोजियर हमारी जानिब से दिया गया है या उसकी कोई तैयारी हो रही है कि हम ये दें मज़ीद आने वाले दिनों में? देखिए, जिस तरह आपने बताया कि हम ये इंफॉर्मेशन बेस्ड ऑन क्रेडिबल एविडेंस ना उस तरह नहीं जिस तरह भारत अपने मफरूज़ों पर मबनी चीज़ें अपने दोस्तों को फराहम करता है पाकिस्तान के बारे में। तो in the past, on many occasions, such information, including dossiers, have been shared with members of the Security Council, P5, Secretary General. कल भी हमने जब काउंसिल की मीटिंग हुई है उससे पहले एक जो डोसिए है अबाउट इंडियन इन्वॉल्वमेंट इन टेररिज्म इन पाकिस्तान और एक मुफस्सल उसमें इंफॉर्मेशन थी वो भी हमने सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबर्स के साथ कल शेयर की है। और जिस तरह आपने बताया हम मज़ीद इंफॉर्मेशन दूसरे वाक़यात पर भी शेयर करें। अच्छा आसिम साहब, अब पाक भारत कशीदगी में कमी और पाकिस्तान के मौक़िफ़ को उजागर करने के लिए आपकी अगली असाइनमेंट क्या है और आपके अगले प्लान्स क्या हैं? अगले चंद रोज़ में आप अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म से मज़ीद क्या इक़दाम उठाने जा रहे हैं? देखिए, एक तो ये तो एक कांस्टेंट एंगेजमेंट है। आपने देखा है कि पिछले दिनों में सेक्रेटरी जनरल से मेरी 2 दफ़ा मुलाकात हुई। फिर सेक्रेटरी जनरल की प्राइम मिनिस्टर को कॉल थी। कल सुबह सेक्रेटरी जनरल ने दोबारा प्राइम मिनिस्टर से फ़ोन पर बात की। उसके बाद सेक्रेटरी जनरल ने स्टेक आउट किया, उसका भी आपने देखा होगा जो उन्होंने बयान दिया और डी-एस्केलेशन की बात की, अपने गुड ऑफिसर्स को दोबारा ऑफ़र किया। ये सारी हमारी जो कोशिशें हैं उनके नतीजे हैं। साथ ही साथ सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान को ब्रीफिंग कॉन्स्टेंटली हम कर रहे हैं। काउंसिल की एक मीटिंग हम ऑलरेडी कल करवा चुके हैं और डिपेंडिंग ऑन हाउ द सिचुएशन इवॉल्व्स मज़ीद मीटिंग्स भी हो सकती हैं। साथ ही साथ जो दूसरे ममालिक हैं यहाँ पे जो कि काउंसिल के मेंबर्स नहीं हैं उनको भी फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग वी आर मीटिंग देम, वी आर शेयरिंग आवर पर्सपेक्टिव विद देम। ओआईसी की का एक एम्बेसडर लेवल का इजलास पिछले हफ्ते हमने बुलवाया था जिसमें हमने उनको ब्रीफ किया ऑन द होल सिचुएशन और उसके नतीजे में भी ओआईसी ग्रुप जो है यहाँ न्यूयॉर्क में उन्होंने एक स्टेटमेंट इशू की है कल। बड़ी मुफस्सल स्टेटमेंट है, पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है उसकी भरपूर हमायत है और बड़े क्लियरली उसमें ये लिखा हुआ है कि जो कुछ हो रहा है ये भारत के जो गैर कानूनी और एकतरफ़ा इक़दामात हैं उसकी वजह से हो रहा है। सो बड़ी एक वाज़ेह स्टेटमेंट थी ओआईसी की जो कल यहाँ से न्यूयॉर्क से आई है। तो मेरा ख्याल में अच्छी एक अच्छा मोमेंटम है जिसमें देयर इज़ ए गुड अंडरस्टैंडिंग ऑफ व्हाट पाकिस्तान इज़ सेइंग एंड you know the kind of irresponsible behavior that India is demonstrating. I think there are questions, a lot of questions being asked about that.
ٹھیک ہے اچھا، اور کیا اسی مومنٹم کو برقرار رکھتے ہوئے جس کا آپ ذکر کر رہے ہیں پاکستان آنے والے دنوں میں دوبارہ بھی سلامتی کونسل کا خصوصی اجلاس بلانے کی درخواست دے سکتا ہے؟ جیسے میں نے کہا کہ یہ ایک پہلی ڈسکشن تھی جو کاؤنسل میں ہوئی ہے، اور آپ یہ بھی دیکھیں کہ یہ کافی عرصے کے بعد سیکورٹی کاؤنسل کی میٹنگ میں باقاعدہ جو انڈیا پاکستان کوشچن ہے جو کہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے جموں کشمیر کے تنازع سے، اس کے اوپر یہ میٹنگ ہوئی۔ آخری میٹنگ آپ کو یاد ہوگا 2019 میں 2 ہوئی تھیں اور 2020 میں ہوئی تھی، تو یہ 5 سال کے بعد یہ میٹنگ ہوئی، اور ہم نے یہ واضح کیا ہے کہ ڈپینڈنگ آن دا سچویشن there may be requirement for more meetings. So we are observing how it evolves. Our priorities and objectives are clear, and depending on the situation, there may be a need for not just one, maybe more meetings. So we'll see how it goes. ٹھیک ہے، اور اگر خدا نخواستہ عالمی برادری کی تمام تشویش اور تحفظات کے باوجود بھارت کسی فوجی تصادم کی طرف جاتا ہے تو یہ کس کی ناکامی ہوگی؟ عالمی برادری ناکام ہوگی یا امن یہ جنگ ہارے گا؟ دیکھیں، میرا خیال ہے اگر یہ سب کے باوجود جس میں پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ جی اس ڈائریکشن میں نہیں جانا چاہیے، اقوام متحدہ بھی کہہ رہا ہے، سیکرٹری جنرل he is saying that at the top of his voice, all of our common friends are saying that. So despite all of this, if they go ahead and go into some kind of misadventure as in the past, or any aggressive action, so میرا نہیں خیال کہ یہ بین الاقوامی برادری کی ایفرٹس کی ناکامی ہوگی، بلکہ یہ it will be a clear indication کہ جی جو بھارت ہے، جو ایک لا لیسنس پر مبنی جو ان کی پالیسیز ہیں، کمپلیٹلی ان وائلیشن آف انٹرنیشنل لا اینڈ انٹرنیشنل لیجیٹیمیسی، وہ اس کو ظاہر کرے گی کہ آپ کسی کی بات بھی سننے کو تیار نہیں ہے، انٹرنیشنل کمیونٹی کے سینٹیمنٹس کو بھی آپ سامنے نہیں رکھتے، اور انٹرنیشنل لا کی وائلیشنز پر بضد ہیں۔ So میرا خیال میں یہ it will be very evident, but if they go that route, we are ready, and the kind of capabilities and determination that we have to respond befittingly to any kind of such misadventure or acts of aggression. بہت شکریہ ادا کریں گے عاصم افتخار صاحب۔ ناظرین، پاکستان کے یونائٹڈ نیشنز میں مستقل مندوب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور آپ نے عاصم صاحب کا موقف سنا۔ ایک جگہ پر تو یہ اس چیز کے حوالے سے خاصے پر امید بھی نظر آئے، خاصے کانفیڈنٹ اور خاصے ریلیکسڈ کام نظر آئے کہ بھئی پاکستان نے جو بھی کوششیں کی ہیں، پاکستان کا جو بھی موقف تھا وہ کم از کم دنیا نے اس کو تسلیم کیا ہے، اور دنیا پاکستان کے حوالے سے تشویش کا اظہار نہیں کر رہی، تحفظات کا اظہار نہیں کر رہی، بلکہ دنیا نے پاکستان کا موقف بائی کیا ہے۔ دوسری طرف جس چیز کے حوالے سے عاصم صاحب کوئی بہت زیادہ پر امید نظر نہیں آئے وہ ہے انتونیو گوتریس کی جانب سے جو بھارت کو اور پاکستان کو اس کشیدگی کو کم کرنے کے لیے ثالثی کی آفر دی گئی ہے، اور عاصم صاحب کا یہی کہنا تھا کہ ماضی میں بھی اس قسم کی ثالثی کی آفرز متعدد بار بھارت نے یک طرفہ طور پر رد کر دی تھی، تو اس مرتبہ بھی ضروری نہیں ہے، اور ہو سکتا ہے کہ اس ثالثی کی آفر کو بھارت رد کر دے اور اس میں سے کچھ بھی نہ نکلے۔ لیکن دیکھنا یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان مزید کیا اقدامات اٹھاتا ہے، بھارت کیا اقدامات اٹھاتا ہے، اور یہ تنازع کس طرف جاتا ہے۔ پاک بھارت کشیدگی کا ماحول تو بدستور موجود ہے، مگر پی ٹی آئی اور پولیس کے تصادم کے مناظر بھی بدستور دیکھنے کو مل رہے ہیں، اور ایک ایسا ہی منظر آج اڈیالہ جیل کے باہر اس وقت دیکھنے کو ملا کہ جب پی ٹی آئی کے چیف وپ عامر ڈوگر صاحب کو پولیس کی جانب سے تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ پولیس کے ساتھ تصادم کے بعد عامر ڈوگر صاحب نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے ان کے کپڑے پھاڑے ہیں، اور ان کے بقول پی ٹی آئی قیادت کا قصور صرف اتنا ہے کہ وہ اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہے۔ اس واقعے کے بعد پی ٹی آئی اراکین قومی اسمبلی نے بطور احتجاج پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر ایک مختصر دھرنا دیا اور حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا ہے۔ دوسری جانب اڈیالہ جیل کے باہر آج بھی بھونچال کا سما رہا، اور پی ٹی آئی قیادت سمیت دیگر کارکنوں کو پولیس کی طرف سے روکے جانے کا سلسلہ جاری رہا۔ 7 ہفتوں کے تعطل کے بعد مائنس علیمہ خان بانی چیئرمین کی دیگر دونوں بہنیں جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے میں کامیاب ہو گئیں، جبکہ پی ٹی آئی سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ صاحب اور دیگر وکلاء کو آج بھی عمران خان کے ساتھ ملاقات کی اجازت نہیں ملی، اور یہ وہی لوگ ہیں جن کے نام اس لسٹ میں موجود
मौजूद हैं। अंदरूनी और बैरूनी इस तनाव की कैफियत में, इस माहौल में अब पीटीआई कल यानी 7 मई को लाहौर में हुकूमत मुखालिफ तहरीक के एजेंडे पर गौर करने के लिए अपोजिशन की एक एपीसी का इनेकाद करने जा रही है। इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा साहब। अस्सलाम वालेकुम बैरिस्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम निकाला और बड़े हेक्टिक दिन के बाद टाइम निकाला। और आज तो चूंकि मैं वहाँ पर मौजूद थी, मैंने अपनी आंखों से देखा कि ये सिचुएशन किस कदर एस्केलेट कर जाती है, और आई एम श्योर कि जब हम वहाँ पर नहीं भी होते थे तब भी ये सारा सिलसिला इसी तरह चलता है। आज तो लेकिन हमने आमिर डोगर साहब के साथ जो पुलिस का बर्ताव देखा कि चीफ विप हैं और उनके कपड़े फाड़ना और ये सारी चीज़, तो ये आपको हुकूमत के मूड के बारे में क्या चीज़ बताती है? आपकी अपनी असेसमेंट क्या है पॉलिटिकली, अगर हम आपसे पूछें? देखिए, एक बदहवास निज़ाम है। ये निज़ाम जानता है कि ये नाजायज़ है, अवाम की तायीद इस निज़ाम को हासिल नहीं है। पाकिस्तान का लीडर इमरान खान है, पाकिस्तान के अवाम की चुनी हुई जमात पीटीआई है। तो ये एक बदहवासी का एक मज़र है ये सारा कुछ, जो बर्बरियत है, फस्तायत है। आपने देखा कि बिल्कुल आराम से ये मेंबर पार्लियामेंट वहाँ खड़े हुए थे, 10-12 लोगों पर हमला किया अचानक पुलिस ने बिला वजह। वो बिल्कुल पुरअमन साइड पर बैठे हुए थे, कुछ लोग खड़े हुए थे, बहनें मौजूद थीं, उनको रोका हुआ था। और इस तमाम हंगामे के बाद और जो वहाँ सूरत हाल पैदा हुई, शायद इनको 2 बहनों को भेजना पड़ा, वरना इरादा इनका कोई नहीं था। जो अदालत का फैसला है, हर हफ्ते में 2 दफ़ा हम इनको दिखाते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ये हुक्म है कि ख़ानदान और वकला की मुलाकात मंगल वाले दिन होगी, रफ़का की मुलाकात जुमेरात वाले दिन होगी। इन दोनों दिनों में एक तमाशा खड़ा किया जाता है, सड़क को बंद कर दिया जाता है, मार पीट की जाती है, घसीटा जाता है लोगों को। आज भी हुआ, बड़ी तादाद में लोगों को गिरफ्तार किया गया, मारा पीटा गया। ये सब कुछ आपने खुद देखा। तो ये क्यों किया जा रहा है? एक बड़े मामूल की बात है। जेल मैनुअल के तहत, अदालत के हुक्म के तहत 3 बहनें अंदर जाती, मुलाकात करती, आ जाती, हम वकला जाते, कानूनी मामलात डिस्कस करते और आ जाते। और ये हो रहा था पिछले 1-1.5 साल से, 2 सालों से। इसको अचानक बंद किया गया है इस माहौल में, जब दुश्मन आपको आंखें दिखा रहा है, जब आपको मुल्क के अंदर यकसुई की ज़रूरत है। तो ये तो मुझे कोई एक बहुत ही बचकाना या फिर पाकिस्तान दुश्मन को ये एजेंडा लगता है कि पाकिस्तान के अंदर एक अफरा तफरी की कैफियत पैदा करो, अवाम को बताओ कि कानून कुछ नहीं है। पुलिस वालों को हम अदालत का हुक्म देते हैं और वो कहते हैं ये हुक्म कोई मतलब नहीं रखता, उसको जूते की नोक पर वो नहीं रखते, इशारा कर देते हैं कि हम उसके हुक्म के ताबे हैं। और एक शख्स कहीं दूर खड़ा मुस्कुरा रहा होता है। वो कौन शख्स है जो तमाम निज़ाम पर हावी है, वो किसका हरकारा है? ये सब कुछ हर हफ्ते हम देख रहे हैं। आज का दिन एक और तारीख दिन था, लेकिन ये कोई नई बात नहीं है। हर आने वाला दिन इस मुल्क में अब पिछले दिन से ज़्यादा तारीख होता जा रहा है। ठीक है। तो राजा साहब, जब हम ये बात सुनते थे कि भाई पाकिस्तान के बॉर्डर्स पे एस्केलेशन है, भारत एक तरफ से एस्केलेट करने की कोशिश कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, अब आज तो जो हमने एस्केलेशन देखी है वो पाकिस्तान की पंजाब पुलिस की देखी है पीटीआई के खिलाफ। और अभी तक तो चलें रोका जाता था या बदतमीजी करके साइड पे कर दिया जाता था या वर्कर्स को गिरफ्तार करके वैन्स में भर लेते थे और फिर उनको छोड़ देते थे। आज तो इस हद तक सिचुएशन चली गई कि आमिर डोगर साहब को तो उन्होंने बाकायदा तशद्दुद का निशाना बना दिया। और यहाँ पर नाजरीन को हम ये भी बताते चलें कि हमारे इदारे के, हमारे न्यूज़ चैनल के ड्राइवर को भी उन्होंने पुलिस वैन में गिरफ्तारी उसकी करने की कोशिश की और उसको भी बंद कर लिया। हम उनको बार बार कि भाई वो एक न्यूज़ चैनल का नुमाइंदा है, वो एक न्यूज़ चैनल का ड्राइवर है, उसने कुछ भी नहीं किया, वो गाड़ी पार्क करके साइड पे खड़ा हुआ है क्योंकि हम वहां पर मौजूद थे, तो उसको भी उन्होंने पकड़ लिया। तो ये जो एक एस्केलेशन है पुलिस की पीटीआई के खिलाफ, ये आप किस किस्म का सिग्नलिंग ये करने की कोशिश कर रही है हुकूमत? पीटीआई को कुछ खास मैसेज देना चाह रहे हैं आप, जो इस कदर मामला संगीन कर लिया गया उनकी जानिब से? देखिए, सिर्फ आमिर डोगर साहब नहीं, उनके अलावा 7-8 और MNAs थे जिन पे लाठियां बरसाई गई। सिर्फ बरसाई नहीं गई, लाठियां तोड़ दी गई। तो ये कौम को बताया जा रहा है कि इस मुल्क में सिर्फ जबर है, कोई कानून नहीं है, कोई शराफत नहीं है। ये पैगाम जो है, क्योंकि खुले बंदों ये किया गया, दिन दहाड़े ये सब कुछ किया गया, ये पूरी कौम को पैगाम है कि हमने तुम्हारा इलेक्शन लूटा था, तुम्हारे वोट लूटे थे, तुम्हारे तमाम हुकूक लूट सकते हैं। तो ये एक फस्ताई हुकूमत का, फस्ताई निज़ाम का पाकिस्तान के अवाम को पैगाम है। अब पाकिस्तान के अवाम पर है कि वो इस पैगाम को कैसे लेते हैं और कैसे जवाब देते हैं। सही है, लेकिन सलमान साहब, मसला ये है कि एक तरफ हुकूमत ये बात करती है कि भाई कौमी यकजहती चाहिए और उनको सबकी सपोर्ट चाहिए ऐवान के अंदर इंडिया के खिलाफ, और करारदादें आ रही हैं और वो आप लोग ऐवान में उसको अटेंड भी करते हैं उन सेशंस को। हालांकि मौलाना फजलुर रहमान साहब, जिनको आप लोग अपना इत्तेहादी बनाना चाहते रहे हैं, उन्होंने बॉयकॉट कर दिया, वॉकआउट कर दिया उस सेशन से। लेकिन आप लोगों की जमात ने उधर गवर्नमेंट का एक तरह से साथ दिया इंडिया के खिलाफ करारदाद के ऊपर।
تو اب ایوان میں کوئی پلان ہے آپ لوگوں کا احتجاج کرنے کا؟ کیونکہ جو سلوک آج آپ لوگوں کے ساتھ ہوا وہ خاص طور پر پارلیمنٹیرینز جو آپ لوگوں کے ان کے ساتھ ہوا، تو دھرنا تو آپ لوگوں نے دے دیا ہے، لیکن پھر واٹ نیکسٹ؟ بالکل، دیکھیں اس کی سراسر ذمہ داری حکومت پر ہے۔ آپ نے ٹھیک کہا کہ ہم نے بالکل یہ حتی الامکان کوشش کی کہ ایوان کے اندر یکسوئی ہو، جو ریزولوشن پاس کی گئی اس کا ہم حصہ بنے۔ ٹریجری بینچز پہ لوگ نہیں تھے، وزراء موجود نہیں تھے، پی ٹی آئی کے ممبران موجود تھے، کورم تب پورا ہوا۔ تو ہم نے بالکل یہ کوشش کی کہ دشمن کو پیغام دیا جائے کہ یہ قوم متحد ہے، لیکن جو کچھ آج انہوں نے کر دیا، عمر ایوب صاحب وہاں موجود تھے، ہماری جو لیڈر ہیں آف دی پارلیمنٹری پارٹی زرتاج گل بی بی وہاں موجود تھیں، ان سب کی موجودگی میں جو بربریت کی گئی اس کا جواب یقیناً اب ایوان میں دینا پڑے گا۔ اور یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ اس قسم کی بربریت، سفاکی اور شرافت سے عاری برتاؤ کا مظاہرہ کریں اور اس کے بعد یہ سب سمجھیں کہ سب اچھا رہے گا۔ پارلیمان میں ان کو جواب دینا پڑے گا، اسپیکر کو جواب دینا پڑے گا کہ پارلیمان کے ممبران کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا رہا، وہ کہاں ہیں، وہ کیا کرنا چاہتی ہیں۔ تو یہ تمام سوالات ایوان میں اٹھائے جائیں گے۔ ٹھیک ہے، اچھا یہ بھی بتائیے سلمان صاحب کہ ہم نے آج یہ بھی دیکھا کہ مائنس علیمہ خان فارمولا جو ہے وہ اپلائی کر دیا گیا ہے، اور کافی ہفتوں سے یہ سلسلہ چل رہا تھا کہ علیمہ صاحبہ کو روک دیتے تھے تو باقی بہنوں کو بھی پھر رک جانا پڑتا تھا۔ پھر آج فائنلی آپ لوگوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ٹھیک ہے، اگر علیمہ صاحبہ کو نہیں بھی ملنے دیا جاتا تو باقی دونوں بہنیں ملاقات کر لیں خان صاحب سے۔ اب واٹ ڈو یو میک آف دس؟ مطلب کہ علیمہ خان صاحبہ کو ہی مائنس کرنا تھا، کوئی کمیونیکیشن یا کسی قسم کی کوئی بات چیت ان کے تھرو نہ آئے؟ کیا آپ کو سمجھ میں آئی اس سارے اقدام کی؟ دیکھیں بالکل ہی بیوقوفانہ طرز عمل ہے، دو بہنوں کو ان کو بھیجنا پڑا۔ ہم نے مشاورت کی اور یہ فیصلہ کیا کہ ان دونوں کو جانے دیں۔ دیکھیں 6 ہفتوں سے ان کی ملاقات اپنے بھائی سے نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے آج آ کے بتایا کہ ان کی صحت بہت ٹھیک ٹھاک ہے، بالکل حشاش پشاش ہیں، پرعزم ہیں۔ انہوں نے کہا ڈیل کا لفظ بالکل آپ نکال دیں ڈکشنری سے، کوئی ڈیل نہیں ہوگی، ہم آئین قانون عدلیہ کی آزادی کے لیے لڑتے رہیں گے۔ تو یہ ایک ضروری ملاقات تھی جو ہوئی، لیکن ہم توہین عدالت کی درخواست لے کر پہلے ہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہیں۔ 3 اپریل سے ہماری درخواستیں دائر ہیں، ان کو سنا نہیں جا رہا۔ پچھلے ہفتے میری ملاقات ہوئی تھی، بیرسٹر گوہر بھی تھے، علیمہ آپا بھی تھیں، نیاز اللہ نیازی صاحب جو عمران خان صاحب کے اسپوکس پرسن ہیں وہ تھے۔ ہمیں یقین دلایا گیا تھا، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب نے یقین دلایا کہ بالکل اب آپ کی ملاقاتیں ہمارے حکم کے تحت ہوں گی، اور پھر وہ نہیں ہو سکا۔ اس کے بعد 3-4 ملاقاتوں کے دن آئے ہیں، کسی ایک دن بھی ملاقات اس حکم کے تحت نہیں ہو سکی۔ تو ہم پھر عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے، ہمیں توقع ہے، ہم بالکل یہ اصرار کرتے ہیں کہ اس معاملے کو سنا جائے۔ عدالت کی بے توقیری ہے، عدالت یا تو اپنی بے توقیری مان لے، کہہ لے کہ اس ملک میں عدالتی احکامات کو ماننا ضروری نہیں ہے۔ اسی طرح جیسے سپریم کورٹ کے حکم کو نہیں مانا گیا، 12 جولائی 2024 کو مخصوص نشستوں کا فیصلہ ہوا، آج دن تک اس پر عمل نہیں ہوا، اور آج ریویو کو سن لیا گیا اور اس میں تاریخ مقرر کر دی گئی۔ تو یہ بالکل اگر اس ملک کا نظام یہی ہے کہ عدالتی فیصلے غیر اہم ہیں، ان پہ عمل نہیں ہونا، تو پھر آپ، میں، ہم سب لاچار ہیں۔ ہمیں انصاف کی توقع نہیں ہونی چاہیے۔ صرف طاقت کی بنیاد پر اگر یہ ملک چلنا ہے، یہ معاشرہ چلنا ہے، ہم ایک جنگل کے باسی ہیں، ہم ایک مہذب ریاست کے رہنے والے نہیں ہیں۔ اچھا سلمان صاحب، آپ کے اپنے بارے میں کیا خیال ہے کہ آپ کو کون روک رہا ہے؟ آپ کی ملاقات کیوں نہیں ہونے دی جا رہی؟ بیکاز آپ کے پاس بھی پارٹی کا ایک اہم عہدہ ہے، سیکرٹری جنرل کی پوزیشن بڑی اہم ہوتی ہے، ظاہر ہے اس نے ساری کمیونیکیشن کرنی ہے، اندر آپ جائیں گے، اندر سے پیغامات باہر لائیں گے۔ ٹھیک ہے، بہنوں کی حد تک، ایک حد تک تو ہم سمجھ سکتے ہیں، لیکن باقی پارٹی کے معاملات تو ظاہر ہے پارٹی لیڈرز ہی دیکھتے ہیں۔ تو آپ کی ملاقات نہ کرائے جانے کا مقصد، پرپز کیا نظر آتا ہے آپ کو؟ دیکھیں مقصد تو بالکل واضح تھا۔ یہ جو 4-5 ہفتے گزرے ہیں اس میں مخصوص لوگوں کو اندر بھیجا گیا جو ایک مخصوص بیانیہ لے کر اندر گئے، میرے خلاف ایک محاذ بنانے کی کوشش کی گئی جو مکمل طور پہ ناکام کاوش تھی۔ وہ جانتے نہیں خان صاحب کو۔ خان صاحب جب کسی پہ اعتماد کرتے ہیں تو اس کی کوئی وجہ ہوتی ہے، اور جو یہ کاوش کی گئی وہ بالکل ناکام ہوئی۔ آج خان صاحب نے برملا کہا کہ ان لوگوں کو کیوں مجھ پر مسلط کیا جاتا ہے، کیوں بھیج دیا جاتا ہے، جو کچھ چند مخصوص وکلاء جن کو بھیجا گیا ہے پچھلے چند ہفتوں سے۔ تو خان صاحب نے نام لے کر کہا کہ میں ان سے نہیں ملنا چاہتا، ان کو مجھ پر مسلط کیا جاتا ہے۔ تو وہ کاوش تو ان کی ناکام ہو گئی۔ اب دیکھتے ہیں اور یہ کیا کریں گے۔ یہ بچگانہ حرکت ہے کہ مجھے ان سے نہ ملنے دیا جائے۔ میں صرف سیاسی حوالے سے تو ان سے نہیں ملتا، وکالتی امور بھی ہیں، مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے، دیگر معاملات ہیں جو عدالت میں چل رہے ہیں۔
بہت سے مقدمات ہیں جن میں میں خان صاحب کا وکیل ہوں، تو میرا ان سے ملنا بالکل ضروری ہے۔ القادر ٹرسٹ کا معاملہ بایا کھڑا ہے، لاہور میں بیلیں ہیں، تو یہ تمام ایسے معاملات ہیں جن کے حوالے سے وکلاء کی آج ملاقات انتہائی اہم تھی، لیکن وہ نہیں ہونے دی گئی۔ اچھا، ایک اور چیز سلمان صاحب بتائیے گا کہ عمران خان صاحب کو آئسولیٹ کر کے ان کو ان لوگوں سے نہ ملوانے دیا جانا کہ جن سے وہ خود ملنا چاہیں یا جن کو وہ خود کوئی اہم پیغامات دینا چاہیں، مثال کے طور پہ آپ ہو گئے، علیمہ خان صاحبہ ہو گئیں، اس سے آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے؟ کیا اچیو کرنا ہے؟ ایسی کون سی چیز ہے جس کو روکے رکھا جا رہا ہے عمران خان کی ملاقات اگر پارٹی سے یا پارٹی کے اہم لیڈران سے نہ ہو پائے تو؟ کیونکہ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایک طرف تحریک نے بھی شروع ہونا ہے، دوسری طرف جو تحفظ آئین پاکستان کا ایک معاملہ ہے وہ بھی سائملٹینیسلی چل رہا ہے، تو کون سا ایسا معاملہ ہے آپ کو لگ رہا ہے کہ جو ان کو آئسولیٹ کر کے رکوانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو پی ٹی آئی اچیو کر جائے گی اگر عمران خان سے ملاقاتیں ہو جائیں تو؟ نہیں، دیکھیں، میں نے جیسا کہ عرض کیا، یہ انتہائی کوئی بچگانہ ذہن لوگ ہیں جنہوں نے کوئی منصوبہ بنایا ہے، اس میں کوئی فراست تو مجھے نظر نہیں آتی۔ مقصد صرف یہی ہے، ان کا شاید خیال ہو کہ عمران خان کو اگر ایک مخصوص بیانیہ لوگ پیش کریں گے، ایک ہی قسم کی بات کریں گے، کچھ لوگوں کے خلاف بھڑکائیں گے بشمول میرے، تو پارٹی پہ شاید ان کا قبضہ بہتر ہو جائے، ان کی مرضی کے لوگ پارٹی پر قابض ہو جائیں۔ یہی نظر آتا ہے منصوبہ، کہ ان کی خواہش یہی تھی کہ ایک مخصوص ایجنڈے کے تحت لوگوں کو بھیجا جائے اور کچھ لوگوں کے خلاف خان صاحب کو بات سنائی جائے، اور ان کی شاید خواہش تھی کہ اس سے پارٹی کے اندر کوئی بڑی تبدیلی آ جائے گی۔ تو ایسا مجھے ہوتا نظر بالکل نہیں آتا۔ یہ بیوقوفانہ طرز عمل تھا، اور یہ بیوقوفی اپنے اختتام کو میرا خیال ہے کہ اب پہنچے گی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سلمان صاحب، کوئکلی یہ بھی بتائیے گا کہ آج جب ان کی بہنوں کی ملاقات ان سے ہوئی ہے تو انہوں نے آپ کے لیے کوئی خاص میسج بھجوایا ہے؟ جی بالکل بھجوایا ہے۔ عظمیٰ آپا نے کہا میرے لیے جو انہوں نے بھجوایا ہے، مجھ تک وہ بات پہنچ گئی ہے، اس پر عمل ہوگا۔ انہوں نے جو بڑی بات کی ہے جو میں آپ سے شیئر کر سکتا ہوں، وہ یہی ہے کہ ہم نے قوم کو بتاتے رہنا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں اس ملک کے نظام عدل پر، اس ملک کے آئین پر کیا حملہ ہوا ہے، اس کی جو جزیات ہیں وہ ہم نے بالکل قوم تک ہر روز لے کر جانی ہیں۔ ہم نے قوم کو بتانا ہے کہ خان صاحب کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ کتنے لغو ہیں۔ تو یہ بات تو ہم نے کرتے رہنا ہے، پریس کانفرنس کے ذریعے کرنا ہے۔ پہلے خان صاحب کی مجھے ہدایت آئی تھی کہ میں خط لکھوں چیف جسٹس پاکستان کے نام، وہ میں نے لکھ دیا تھا، اس کا بھی ایک مثبت جواب مجھے آیا ہے۔ ہم پریس کانفرنسز کریں گے، تو اس نوعیت کی ہدایات آئی ہیں۔ اس کے علاوہ تحریک کے حوالے سے بھی ہدایت آئی ہے، خیبر پختونخوا میں واٹ اباؤٹ مولانا فضل الرحمان صاحب، جنید اکبر صاحب کے لیے، کیونکہ ان کو بتایا گیا ہوگا کہ کل آپ لوگوں کا اہم ایشو ہے وہ بھی؟ نہیں، اب وہ کوئی اہم ایشو نہیں ہے، وہ ایک قصہ پارینہ ہے، وہ ان کی مرضی ہے، وہ اگر کبھی آنا چاہیں گے تو آئیں، ہماری جانب سے کوئی التجا نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کے بغیر ہی اب اے پی سی ہوگی کل جو بھی ہوگی، اور اسی ان کے بغیر ہی وہ اے پی سی اور جو ایک اپوزیشن اتحاد ہے اس کو آگے بڑھانے کا آپ لوگوں کا فی الحال کا پلان ہے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں کسی کی ضرورت نہیں ہے، جو دوست ہمارے ساتھ ہیں وہ بہت کافی ہیں، وہ پاکستان کے حقیقی نمائندے ہیں، وہ جمہوریت پسند لوگ ہیں، ان کو ساتھ لے کر ہم آگے بڑھیں گے اور انشاءاللہ فتح پائیں گے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، اور فائنلی سلمان صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے ایک بات کہی ہے، ایک اہم سگنل دیا ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ کبھی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات سے انکار نہیں کیا ہم نے، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پارٹی کا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ کیا پی ٹی آئی اب دوسری سائڈ کے کسی بیانیے کی طرف جا رہی ہے، دوسرے سائڈ سے انگیجمنٹ کی کوشش خود کر رہی ہے؟ کیا اس کا مطلب سمجھا جائے؟ نہیں، خان صاحب نے تو بڑی وضاحت سے کہا کہ میری کسی سے کوئی بات نہیں ہو رہی، کوئی ڈیل نہیں ہو رہی، ہم آئین اور قانون کا ہی تقاضا کر رہے ہیں، آزاد عدلیہ کا تقاضا کر رہے ہیں۔ لیکن یہ بھی بات درست ہے، خان صاحب نے کبھی بھی دروازے بند نہیں کیے مذاکرات کے حوالے سے۔ اگر کوئی آئین، قانون، عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے بات کرتا ہے تو کرے، ہمارا بالکل اختلاف ہے، بربریت سے ہمیں اختلاف ہے، جو فسطائیت ہے اس کے ہم ہرگز حامی نہیں، اس کے خلاف ہم کھڑے ہیں، ہم جمہوریت کے دائی ہیں، جس طرح ووٹ ٹوٹا گیا ہم اس کے خلاف کھڑے ہیں، ہمیشہ کھڑے رہیں گے۔ تو یہ تمام باتیں اب مستحکم ہیں، ہمارے اصول ہیں، ان اصولوں کی بنیاد پر ہی ہم نے آگے بڑھنا ہے۔ ہمیں کوئی اقتدار کی ہوس نہیں ہے کہ ہم کسی کی گود میں جا کر بیٹھیں، ہم نے آئین، قانون، عدلیہ، جمہوریت کے لیے لڑنا ہے اور ہم لڑتے رہیں گے۔
बिल्कुल सही है जी, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे बैरिस्टर सलमान अकरम राजा साहब। नाजरीन हमारे साथ मौजूद थे पाक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल, और उन्होंने कहा कि हुकूमत की जानिब से जो आज हुआ या जो जिस किस्म के इकदाम किए जा रहे हैं वो इंतहाई बचगाना फेल है। इमरान खान को आइसोलेट करने का मामला भी इंतहाई एक बचगाना आइडिया है और इससे कुछ अचीव नहीं होगा। साथ ही साथ सलमान साहब ने यह भी फरमाया कि मौलाना फजलुर रहमान साहब का मामला जो है वो अब एक किस्सा पारीना बन चुका है और जिसको इतिहाद में आना है वो हम उसको बखुशी एक्सेप्ट करेंगे, वो अपने वक्त पे जब आना चाहे वो आ जाएं। लेकिन फ़िलहाल हम इसी इतिहाद के साथ आगे बढ़ेंगे और जिन दोस्तों ने हमें ज्वाइन किया है उनके साथ ही इस मामले को आगे पहुंचाएंगे। अब देखते हैं नाजरीन के क्या होता है आने वाले वक्तों में। इसी के साथ नाजरीन आज के प्रोग्राम से इतना ही। अपना बहुत ख्याल रखिए, हमें और पाकिस्तान को दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।